लग जाती, चाहे एक लफ्ज भी समझ में न आवे, और समझ में आवे तो भी पढ़ने के लिए जो तरीका बताया गया है उसकी पाबंदी तो होती नहीं है। तो ये क्या, बल्कि कोई बेचारा अल्लाह का बंदा सही पढ़ने से इत्मीनान से पढ़ना चाहे तो उसको भी चैन से पढ़ने देते नहीं, पीछे पड़ जाते। मजा वहाँ कितना बुरा पढ़ते हैं, जाना जल्दी पढ़ो। अरे भाई आपको नहीं तो दूसरी जगह जाओ, ये इनको भी क्यों मुसीबत में डालते हो। लेकिन बस हमें तो रमजान अपने अंदाज पर वसूल करना है तो उस पर थोड़ा सवाब मिलेगा। हमें तो शरीयत के बताए हुए अंदाज पर वसूल करेंगे तो सवाब मिलने वाला है। इसलिए तरावीह के पूरे निशात के साथ, शौक और रंगत के साथ, बोझ समझते हुए नहीं, हम तो बोझ समझते हुए, बड़ी तादाद तो वो होती है वो सवा पारी की तरावीह में भी हाल लोगों का ये होता है, पिछली 200 तो बैठी रहती है ना, इस इंतजार में कि इमाम साहब हुक्म में जावे तो उठ करके हम नियत बांध। अरे भाई उठ करके नियत पहले से ही मान लो, खड़ा नहीं आ जाता तो बैठ कर कम से कम कुरान तो सुना जाए ना, अंदर नफल है बैठ ही सकते हैं। लेकिन ये काई को कि नियत ही नहीं बांधे, ऐसे ही बैठे हैं, बातें हो रही है। मोबाइल, वहाँ भी मोबाइल छूटता नहीं है, वहाँ चलाई हो रही है, पीछे बैठे बैठे मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं। ये क्या है, ये हम बरकत लेकर जाएंगे या आजाद लेकर के जाते हैं। तो जरूरत है कि वह उसका हक अदा करने का एहतमाम हो, वह पूरे शौक के साथ, रग़बत के साथ कुरान पाक को सुने। एक कुरान पूरा तरावीह के अंदर सुनना सुन्नत मुअक्कदा है पूरा, यानी एक कलमा का एक हर्फ भी छूटने न पाए। आप देखते होंगे हाफिज साहब ने कल अगर एक कलमा छोड़ दिया था तो पीछे जो सुनने वाले होते हैं उनको मुतवज्जे करते हैं, वो कल ये कलमा छूट गया था, आज आपको उसको पढ़ना है। कल उसी दिन सलाम के बाद मुतवज्जे किया जाता है। ये क्या है, वह एक कलमा भी अगर छूट गया तो कुरान जो पूरा सुन्नत मुअक्कदा है वो सुन्नत अदा नहीं होगी। और हम तो असलन जो है सलाम नियत ही नहीं मानते। अरे फौरन नियत बांधोगे और कुरान नमाज की हालत में सुनोगे तभी ये पूरा कुरान सुन्नत मुअक्कदा सुनना है, वो सुन्नत अदा होगी। एक कलमा भी, एक हर्फ भी अगर छूट गया नियत के साथ नमाज में शरीक हुए बगैर बाहर सुना तो भी वो सुन्नत अदा नहीं हुई। इसका एहतमाम और पूरे शौक के साथ, बोझ के साथ, पांच लोग के बोझ के साथ, ये बोझ वाली बात है। वो आप अपने किसी महबूब को, दोस्तों को बुलावे और वो बोझ समझकर आपके साथ बात कर रहा हो तो आपकी गैरत उसको बर्दाश्त करेगी। आप अपने छोटे को तो मजे तमाशे मानेंगे कि ये मेरे साथ इस तरह भगा देंगे। तो अल्लाह का एहसान है कि हम पर कोई गिरफ्त तो होती नहीं है। तो हकीकत तो ये है पूरे शौक और रग़बत के साथ हमें तरावीह को अदा करना है, कुरान को सुनना है। ये उसी हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कोई आदमी जो है नफल के जरिए से अल्लाह का कुर्ब हासिल करता है तो उसको फर्ज का, तो और दिनों में फर्ज पढ़ने पर जो सवाब मिलता है, रमजान के अंदर नफल पर फर्ज का सवाब। हालांकि फर्ज का मकाम तो अल्लाह के यहाँ इतना ऊंचा है कि नफल उसका मुकाबला नहीं कर। जिंदगी भर नफल करो तो वो नफल एक फर्ज का मुकाबला नहीं कर सकता। लेकिन रमजान के अंदर नफल पढ़ेंगे तो उस नफल का सवाब फर्ज का, वह सोने का, लोहे का भाव सोने का हो गया, भाव बढ़ गया, भाव बढ़ गया। हजरत मौलाना अहमदुल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह थे, वहाँ जामिया हुसैनिया के अंदर शेखुल अजीज हमारे बुजुर्गों में से हैं। माशाअल्लाह बात अजीब गरीब निकाले देते। फिर एक मरतबा फरमाया, अरे भाई ये लोहा सोने के बाद अगर हुकूमत ऐलान कर दे कल एक दिन के लिए लोहे का भाव सोने के बराबर, तो लोग अपने दरवाजों के जो है ना हल्राफ और ये सब निकाल करके बेच डालेंगे, खिलियां भी निकाल के बेच डालेंगे, वो बांधने लगा लेंगे। अभी तो भाव वसूल कर लो लोहे का सोने के बराबर। तो वहाँ दुनिया के मामले में तो हम ऐसे चुस्त हैं, लेकिन आखिरत के मामले में वो चुस्ती नहीं दिखाते। हकीकत तो ये है कि हमें उसको वसूल करने का एहतमाम करना चाहिए। ये नफल का सवाब फर्ज के बराबर, ये तो ऐसा ही है जैसे सोना, बल्कि इनको सोना लोहा सोने का भाव बिक रहा है और एक फर्ज का सवाब 70 फर्ज के बराबर। आम दिनों में आप नमाज पढ़ते हैं, उस पर जितना सवाब मिलता है रमजान में उसी पर कितना 70 गुना मिलेगा।
کہ کوئی چیز آپ یہاں مسجد کی طرح اپنے گھر کے دروازے کے پاس بیٹھ کر بیچ رہے ہیں، اس کی قیمت 1 روپیہ آ رہی ہے، اور اسی کو وراثہ جا کر بیچیں گے تو 70 آئے گی، تو یہاں 10 آدمی بھی مانگیں گے تو آپ کہیں گے میں نہیں بیچنا، تو وہاں جا کے بیچیں گے، مجھے تو 70 والا بھاؤ وصول کرنا ہے۔ تو دنیا کے معاملے میں تو 70 والا بھاؤ وصول کرنے کے لیے ہم اتنے مستعد رہتے ہیں، اور آخرت کے معاملے میں بے اعتنائی برتتے ہیں۔ بہرحال یہ دراصل ضرورت ہے کہ ہم اپنے بزرگوں کے حالات کو پڑھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا جو طریقہ تھا حدیثوں میں آیا ہے۔ آخری اشرے میں بخاری شریف کی روایت کہ جب اشرا داخل ہوتا تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کمر کس لیتے تھے اور اپنے گھر والوں کو بھی بیدار کرتے تھے اور رات بھر عبادت میں مشغول رہتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنا اہتمام کرتے تھے، لیکن ہمیں تو کیوں نہ کرنا چاہیے۔ تو بہرحال کہ رمضان کو وصول کرنے کا بڑا اہتمام ہو، اور پھر اس میں آگے حضور نے یہ بھی فرمایا کہ یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے۔ یہ مواصلات لوگوں کے ساتھ بھلائی اور خیرخواہی کرنے کا معاملہ ہے، مطمئنہ ہے، اور اس کا اہتمام ہونا چاہیے۔ جو آدمی روزے دار کو افطار کرائے گا تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس افطار پر اس کی مغفرت فرما دیں گے اور اس کو جنت جہنم سے چھٹکارا عطا فرمائیں گے۔ اس روزے دار کو جتنا ثواب روزے پر دیتے ہیں، افطار کرانے والے پر کو بھی اتنا ہی ثواب۔ صحابہ نے عرض کیا اللہ کے رسول، ہم میں سے ہر ایک کے بعد اتنے پیسے کہاں ہیں اور اتنی طاقت کہاں ہے کہ روزے کس کو افطار کرائیں؟ حضور نے فرمایا افطار کرانے کے لیے پورا دسترخوان سجانے کی تھوڑی ضرورت ہے، ایک کھجور یا ایک گھونٹ جو ہے لسی پلا دیں گے تو بھی یہ ثواب تو ملے گا۔ کتنا سستا سودا ہے، یہ تو بہت عجیب و غریب چیز۔ اسی لیے اللہ کے بہت سے بندے جو ہے اس مہینے کے اندر اس کا بھی اہتمام کرتے ہیں۔ ہمیں بھی اپنے گھر میں کچھ لوگوں کو افطار کرانے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ خود پیٹ بھر رہے ہیں دوسرے کی طرف توجہ نہیں۔ رمضان کا مہینہ ایسا ہے اس میں غربا، اپنا آس پاس کے جو لوگ ہیں، اپنے پڑوس کے اندر ایسے لوگ ہیں، ان کو بھی ساتھ میں بلا لیا جائے، شریک کر لیا جائے۔ تو مواصلات کا مہینہ قرار دیا گیا ہے اور اس میں کثرت کرنی چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں 4 چیزوں کی، اشہد ان لا الہ الا اللہ، استغفر اللہ، اور جنت کا سوال، اسأل اللہ الجنہ، اور جہنم سے پناہ، اعوذ باللہ۔ حضرت مولانا جو ہے محمد جہانگیر رحمۃ اللہ علیہ تھے نا، وہ وہاں مرکز پر ہمیشہ رمضان میں کہا 4 دعا ساتھ میں، استغفر اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، استغفر اللہ، اسأل اللہ الجنۃ، واعوذ باللہ من، یہ 4 کلمے ساتھ پڑھا کرو۔ حضور نے اس کی بڑی تاکید فرمائی ہے، حدیث میں اس کو کثرت سے پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ تو بہرحال ان دعاؤں کا چلتے پھرتے جتنا بھی زیادہ پڑھیں گے اور اپنے آپ کو لغویات سے بچانے کا اہتمام، قرآن کی تلاوت کا اہتمام جو ہے، اور گناہوں سے بچنے کا اہتمام، اور اسی طریقے سے جو ہے دعاؤں کا اہتمام۔ دعا بھی بڑی قیمتی، ویسے تو افطار کے وقت کی دعا تو قبول ہوتی ہی ہے، اور ویسے بھی روزے کی حالت میں جب بھی کوئی روزے دار دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو اس بات کا حکم دے دیا ہے کہ وہ روزے دار کی دعاؤں پر آمین کہے۔ ایسی عجیب و غریب نعمت ہے کہ بھائی اللہ نے حکم دیا فرشتوں کو کہ میرے روزے دار بندے دعا کر رہے ہیں تم اس پر آمین کہو۔ اللہ تعالیٰ ہی ہماری دعا کو قبول کرنا چاہتے ہیں، پھر بھی ہم کتنا کرتے ہیں اہتمام، ہماری طرف سے کیسی غفلت برتی جاتی ہے۔ شہری کا کھانا، اس کی مستقل فضیلت، کھانا ہم پیٹ بھر رہے ہیں، افطاری کی فضیلت نہیں ہے۔ افطاری تو کرنا ہے برتوں میں، لیکن کھانے میں فضیلت شہری کی، تو ہم افطاری کا جتنا اہتمام کرتے ہیں ایسا شہری کا نہیں۔ بات تو رات کو پیٹ بھر کے سو جاتے ہیں، اٹھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ شہری کی طرف شہری کو بابرکت کھانا کرا دیا گیا۔ حضور رات میں ایک مرتبہ شہری تناول فرماتے بھائی آؤ برکت والا کھانا کھا لو، اور اس کو برکت والا کیوں کہا گیا؟ اس کے بہت سارے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ شہری کے لیے اٹھے گا تو اس بہانے سے 2-4 رکعت بھی پڑھے۔ ہمیں تہجد کا بھی، ویسے تو اگر عام دنوں میں تہجد پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی تو شہری کے لیے اٹھے تو وہ تو وقت ہے تہجد پڑھ لی جائے، اور بہت سے تو شہری کے بعد بھی سو جاتے۔ حالانکہ شہری کے بعد ابھی کوئی زیادہ وقت فجر کی نماز میں باقی
نہیں رہا, 20-25 منٹ باقی ہیں, تو اس وقت بھی بھائی یہ 20-25 منٹ باقی ہیں, دعا کے اندر گزارو اس کو, قرآن کی تلاوت کرو, ذکر کرو, اور جو ہے نیکی میں مشغول رہو. یہ سو گئے, بات تو ایسے سو جاتے ہیں کہ پھر ایسی آنکھ لگی کہ فجر کی نمازی کیا ہو جاتی ہے, غائب ہو جاتی ہے. یہ سب جو ہم نے انداز اختیار کر رکھے ہیں وہ کوئی رمضان وصول کرنے والے نہیں ہیں. تو حقیقت تو یہ ہے کہ رمضان کی وصولیابی کی طرف خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے, اور روزوں کا حق ادا کرتے ہوئے اگر روزے ادا کیے جائیں گے تو جو ہے اللہ تعالیٰ اس کی برکات سے نوازیں گے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ روزہ ڈھال ہے بشرطے کہ آدمی اس کو پھاڑ نہ لے. پہلے زمانے میں چمڑے کی یا لکڑی یا لوہے کی بنی ہوئی ڈال ہوا کرتی تھی گول, جس کو ہاتھ میں پکڑ کر سامنے والے کا مقابلہ کیا جاتا تھا.